سلم رے یا جینے کی طرف دیکھ نہ مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ کیا خیرات مدینے کی سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ادیب رائے پوری رحمت اللہ تعالی علیہ کا لکھا ہوا کلام حاجی صاحب کا بھی حکم ہے اور یہ کلام کی فرمائش بھی ہے, پیش کر رہا ہوں, محبتوں کے ساتھ سماعت کیجیے. فرماتے ہیں ادیب صاحب, تمہاری یاد سے دل کو راغتیں کیا کیا ذکر نے ٹالی گئے مشکلیں کیا کیا تمہارے ذکر نے ٹالی نظر خیال سے پہلے مدینے جا پہنچی جا پہنچی نگاہ نے دیکھی رقابتیں کیا کیا دلوں نگاہ نے دیکھی رقابتیں بولو لگا رہے گئے میری لو قیمتیں کیا کیا نا تم میرا کوئی
کمال ہے نہ دخل اس میں غرور کا مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں یہ کرم ہے میرے حضور کا جب تک پکا نہ تھا کوئی پوچھتا نہ تھا آقا تم نے خرید کر مجھے انمول کہہ دیا تم غار نام کا تھپا لگا ہوا پا کے لگا رہے گئے میری لو قیمتیں زمین سے عرش نے کی ہوگی منتیں کیا کیا سر لامکان سے طلب ہوئی شوے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی کمال گے زمین سے عرش نے کی ہوگی منتیں کیا کیا مقطع گئے نہیں ہو مدینے مدینے ادیب تم نے کہ سنا رہے ہو وہاں کی حکایتیں کیا کیا سنا رہے ہو وہاں کی تمہارے ذکر نے ٹالی ہے آفتیں کیا کیا صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم دو شعر